कौमी आवाज के नाजरीन खुश आमदीद। मुल्क में जारी सियासी बहरान एक तरफ, लेकिन दूसरी तरफ शहबाज हुकूमत ये क्या कर रही है। दोस्तों, ये कामरान खान का ट्वीट आपकी स्क्रीन पर चल रहा है, जिसमें उन्होंने लिखा है कि पाकिस्तान का कोई वाली वारिस नहीं। आज आलमी मंडी में पेट्रोल $113 बैरल हो चुका। शहबाज शरीफ सिर्फ अपनी सियासत बचाने की खातिर अमेरिका, बरतानिया, भारत से भी आधी कीमत मतलब $90 फी बैरल बेच रहे हैं। क्या पाकिस्तान को श्रीलंका की तरह ये लोग दिवालिया करने लगे हैं? क्या इन लोगों ने मुल्क की तबाही का ठेका उठा रखा है? खुदारा पाकिस्तान को तबाह होने से बचाएं। इस अमरीकी मंसूबे को किसी सूरत कामयाब ना होने दें। पाकिस्तान को श्रीलंका मत बनाएं। दोस्तों, ये एक इंतहाई अफसोसनाक खबर थी जो आपके साथ शेयर करना ज़रूरी था। अब चलते हैं आज की इंतहाई अहम और नाकाबिले यकीन खबरों की तरफ। दोस्तों, अब आपको मेरी बातें याद आ रही होंगी जब मैं ये कहता था कि डबल गेम हो चुकी है। करने वालों ने बहुत कुछ किया है, इसलिए हमें किसी को बुरा भला नहीं कहना चाहिए। आज आप देख लें कैसी ज़बरदस्त गेम, कैसी ज़बरदस्त चाल चली है जो इमरान की हुकूमत गिराने और अपनी हुकूमत बनाने की बच्चों की तरह ज़िद कर रहे थे। बड़ों ने उनकी ज़िद भी पूरी कर दी और अपना कमाल भी दिखा दिया। मैंने कल की वीडियो के टाइटल में ही ये लिखा था कि एक बूट से कई शिकार कर लिए गए हैं, तो देख लें वाकई ऐसा हो चुका है। वसीम अकरम प्लस को हटाने वाले आज खुद की अक्सरियत खो चुके हैं। पंजाब में हमजा शहबाज को 186 वोट दरकार थे, जो उन्होंने 25 मुनहरिफ अरकान के साथ मिलकर 197 वोट हासिल किए थे। और अब क्योंकि मुनहरिफ अरकान की कोई कदर व कीमत ना रही, इसलिए अब वो एक चले हुए कारतूस से ज़्यादा कुछ नहीं। खैर छोड़ें, पंजाब हुकूमत का किस्सा तमाम हो चुका। असल गेम शहबाज हुकूमत की है। जिस तरह से ये लोग पंजाब में जलीलो रुसवा हो चुके, बिल्कुल इसी तरह अब ये 2 वोटों पर टिकी हुकूमत भी धराम से नीचे गिरने लगी है, और वो भी बगैर MQM के। पता नहीं किस बात की जिद कर रहे हैं ये लोग। लग ऐसा रहा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और PP सियासी खुदकशी करने पर तुले हुए हैं। जिस इमरान खान को ये जलील और रुसवा करना चाहते थे और हैं, वो हर गुजरते दिन के साथ हीरो बनता जा रहा है। दोस्तों, आज की वीडियो की 2 बड़ी खबरें आगाज में ही आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, और फिर ये भी बताऊंगा कि नया वजीर आला पंजाब कौन होगा, क्योंकि तहरीक इंसाफ के पास तो 25 मुनहरिफ अरकान के बाद अददी अक्सरियत नहीं है, और नून लीग के पास भी इन 25 मुनहरिफ अरकान के बाद अक्सरियत नहीं रही। तो फिर कौन बनेगा वजीर आला पंजाब, ये आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा। दोस्तों, अब अगला गेम प्लान इससे बहुत बड़ा है। अब बारी आने लगी है शहबाज हुकूमत की, क्योंकि इमरान खान ने चौधरी परवेज़ इलाही को टास्क दे दिया है। मोनस इलाही इस वक्त मुकम्मल तौर पर एक्टिव हो चुके हैं कि नेशनल असम्बली में मौजूद उनकी पार्टी के 2 अरकान अगर वापस आ जाएं और सदर पाकिस्तान शहबाज हुकूमत को एतमाद का वोट लेने का कह दें, तो सोचें 2 वोटों पर खड़ी शहबाज हुकूमत किधर जाएगी। शेख रशीद का दावा है, खालिद मकबूल सिद्दीकी MQM वाले भी उनसे राब्ते में हैं। वो किसी भी वक्त शहबाज हुकूमत इत्तेहाद से निकल सकते हैं, क्योंकि उनके मुतालबात भी पूरे नहीं हो रहे। बलूचिस्तान अवामी पार्टी पहले दिन से ही इख्तिलाफात का शिकार है, सो किसी भी वक्त हिचकोले खाती शहबाज हुकूमत डूब सकती है। लेकिन दोस्तों, यहाँ एक और बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ भी आपके साथ शेयर करता चलूँ। बड़ों की बड़ी बैठक से भी पैगाम आ चुका है कि फौरी इलेक्शन ही वाहिद हल है, क्योंकि खेल खत्म और पैसा हजम हो चुका। अब कोई दूसरा रास्ता नहीं बचता। शहबाज हुकूमत ने पैगाम भिजवाया कि लॉन्ग मार्च को रोकने के लिए हमारी मदद करें, लेकिन उन्होंने कह दिया कि हम तो न्यूट्रल हैं। शेख रशीद ने बड़ा दावा करते हुए कहा कि पाक फौज की जान पाकिस्तान की अवाम है, वो किसी सूरत भी उन पर गोली चलाने के लिए आगे
نہیں آئیں گے۔ شہباز حکومت کو زرداری نے پیغام دیا کہ بڑی مشکل سے ہم نے تمہیں وزیر اعظم بنوایا، اب جلد بازی نہ کریں۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 4 دن کی مہمان حکومت کو کوئی پیسہ بھی تو نہیں دے رہا، حکومت چلانی کیسے ہے؟ کیونکہ نہ تو عوام پر بوجھ ڈال سکتے ہیں اور نہ ہی کوئی اور سخت فیصلے کر سکتے ہیں، کیونکہ اگلے ہی روز عمران خان ایک جلسہ کرتا ہے اور حکومت کے خلاف عوام کو مزید بھڑکا دیتا ہے۔ اب شہباز حکومت کو سمجھ نہیں آ رہی کریں تو کیا کریں۔ دوستو، صدر اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے کہنے والے ہیں اگر الیکشن ڈیٹ اناؤنس نہ کی گئی، اگر الیکشن کی تاریخ نہ دی تو دوسری طرف عمران خان اور عوام کا جم غفیر 20 مئی کے بعد کسی بھی وقت اسلام آباد کی طرف رخ کر سکتا ہے۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ شہباز حکومت کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا چکا ہے، ڈالر آپے سے باہر ہو چکا ہے، مہنگائی کو روکنا شہباز حکومت کے بس کی بات نہیں رہی۔ زرداری صاحب صرف تماشا دیکھ رہے ہیں، کر کچھ بھی نہیں رہے۔ دوستو، حکومت جانے سے قبل 2 بڑے فیصلے کرنا چاہتی ہے: نیب آرڈیننس کا خاتمہ، FIA میں موجود اپنے کیسز میں ریلیف چاہتی ہے۔ دوستو، شیخ رشید کا کہنا ہے شہباز زرداری حکومت کا 40واں شروع ہو چکا، اب بس یہ اختتام کی طرف جا رہے ہیں، اور جو حرکت انہوں نے عمران خان کو ہٹا کر کی ہے، یہ در حقیقت ان لوگوں نے اپنی سیاست کو عوام کے دلوں میں دفن کر دیا ہے جو شاید دوبارہ زندہ کرنے میں بہت وقت درکار ہوگا۔ شیخ رشید نے کہا، ہائیسٹ لیول پر فیصلہ ہو چکا کہ الیکشن ہی واحد حل ہے۔ ایک ٹانگ پنجاب سے کٹ چکی، اب وفاق کی باری ہے جس میں زرداری نے اپنی ٹانگ پھنسائی ہوئی ہے، لیکن فکر نہ کریں، یہ زرداری ہی شریف خاندان کی پنجاب میں بچی کچی سیاست کو دفن کروائے گا۔ شیخ رشید نے کہا، نواز شریف کو معلوم تھا کہ ابھی کچھ بھی ہو سکتا ہے، اس لیے اس نے جلد بازی نہیں کی پاکستان آنے کی، حالانکہ اب تو ان کی اپنی حکومت، پاسپورٹ اور ہفتے میں 2 لندن کی فلائٹس بھی چل رہی تھیں۔ آ جاتے نواز شریف صاحب وطن واپس، لیکن نہیں آئے کیونکہ نواز شریف کو نظر آ رہا تھا کہ دال میں کچھ کالا ہے۔ شیخ رشید نے بڑی خبر دیتے ہوئے کہا کہ نگران حکومت کے لیے بڑی بیٹھکوں میں فیصلے ہو رہے ہیں، اور یہاں آپ کو بریکنگ نیوز بھی دیتا چلوں کہ نگران وزیر اعظم ایک بہت بڑا معیشت دان ہی ہوگا جو کم از کم پاکستان کو ڈیفالٹر ہونے سے بچائے رکھے گا جب تک عام انتخابات نہیں ہو جاتے۔ لیکن دوستو، ان تمام خبروں کا دوسرا اور زبردست پہلو بھی دیکھ لیں۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ آنے کے بعد شہباز شریف نے اتحادی جماعتوں کے سربراہوں کا اجلاس وزیر اعظم ہاؤس میں طلب کیا، جہاں 2 ٹوک فیصلہ بھی سنایا گیا کہ الیکشن اگست 2023 میں ہی ہوں گے۔ عمران خان کا مطالبہ، قبل از وقت الیکشن کسی صورت قبول نہیں کریں گے۔ دوستو، جس کشمکش میں اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون، PP اور مولانا فضل الرحمان مبتلا ہیں، اس قرب کا اندازہ آپ یقیناً نہیں لگا سکتے۔ دلوں پر راج کرنے والی بھٹو بے نظیر کی جماعت بجائے اس کے کہ وزیر اعظم کے خواب دیکھے، وہ آج ایک صوبے تک محدود ہو کر رہ گئی ہے۔ بھیک میں ہمیشہ سے اپنی مخالف جماعت نون لیگ سے وزارت خارجہ کی سیٹ حاصل کی، کتنی شرم کی بات ہے، اور خود کو شیر دل پنجاب کی حکمران کہنے والی جماعت آج در در کی ٹھوکریں کھا رہی ہے۔ دوستو، اس وقت وزیر اعلیٰ پنجاب کون بنے گا؟ تمام سیاسی پارٹیاں دوبارہ سے متحرک ہو چکی ہیں۔ سابق وزیر اعظم عمران خان ہنگامی دورے پر لاہور پہنچ چکے ہیں، جہاں وہ کاف لیگ سمیت دیگر اتحادی جماعتوں سے دوبارہ مشاورت کریں گے۔ پنجاب کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کسی بھی وقت صدر گورنر کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ گورنر راج لگا دیں، کیونکہ دونوں پارٹیوں کے پاس عددی اکثریت موجود نہیں، اور پنجاب میں عام انتخابات ہی ایک نئے وزیر اعلیٰ کا دوبارہ انتخاب کروا سکتی ہیں، کیونکہ 25 منحرف ارکان تحریک انصاف کے اور 5 نون لیگ کے کل ملا کر 30 ارکان بنتے ہیں جن کے ووٹ ضائع ہو چکے ہیں۔ اس لیے ان سیٹوں کی کمی کو پورا کرنے کے لیے بھی دوبارہ الیکشن کروانا ضروری ہے، اور پھر
چاہے وہ نون لیگ سامنے آئے یا تحریک انصاف، وہ آنے والے الیکشن ہی فیصلہ کریں گے۔ دوستو ان تمام خبروں کے ساتھ ایسا لگ رہا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف ان قریب ہواؤں کا رخ بدلتے دیکھ کر اگلے ایک ہفتے کے اندر عام انتخابات کا اعلان کر دیں گے۔ خدارا پاکستان کو تباہ ہونے سے بچائیں اور الیکشن کروا کر منتخب ہو کر حکومت میں آئیں، اور شوق سے، چاہے وہ کوئی بھی جماعت ہو، چاہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون ہے، پی پی ہے یا تحریک انصاف، آئیں اور عوام کے دلوں پر راج کریں۔ خدارا دنیاوی سیاست چھوڑ کر اپنی قبر کی سیاست کو بھی دیکھیں۔ آپ نے قبر میں بھی کوئی جواب تو دینا ہے۔ عوامی فلاح و بہبود کے فیصلے کریں، عوام میں انصاف تقسیم کریں، لوگوں کے دلوں میں اپنا گھر بنائیں، بجائے اس کے کہ جس طرح لوگ آج آپ سے نفرت کر رہے ہیں، ایسا نہ ہو کہ ایک دن آئے کہ آپ کا گھر سے نکلنا بھی مشکل ہو جائے۔ دوستو ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے قومی آواز کو سبسکرائب اور بیل آئیکن پر کلک ضرور کریں، کیونکہ یہ میری اور آپ کی نہیں بلکہ پوری قوم کی آواز ہے۔